الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم صدق الله العظيم آي نزر برمار أركانور روهينجا مسلمان كلوري آر برمار زدون مظلوم مسلمان أسين بكلونوري اي فتوحاتر مبارك بد الله تعالى افغانستان ما از فتوحات اور دهی بوگو معجزه و کمزور ترین قوم افغانستان اور کمزور ترین طالبان اترا پورا دنیا سپر پاور امریکا رے اللہ فضل و کرم میں ہرئیے اللہ تعالى امریکا رے ذلیل ہو جے یا مل سب سے فولا تو یان دے ان اللہ فتوحات ان مل کافی برکت سے رارت تو مسلمان کو مبارک باد دونسا دوسرا ہوتا یان دے کہ عرب اللہ جن مظلوم قوم کلا سے اتر اللہ یان عبرت دے عرب قوم کمزور لیو عرب دشمن طاقت ور لیو اللہ تعالی عرب مدد گری بو اللہ تعالی عرب امداد گری بو عرب تو ہونی کر ڈورے بو ہونی ضرورت نہ دوسرا عبرت یان دے کہ الحمدللہ افغانستان مجاہد کلے روس اور خلافو اسلحت اللہ اللہ تعالی اتر کامیاب گجے امارت اترا قائم گج امریکہ حملہ گج ارمت اسلحہ تلے اج دوسرا متا اترا عثمان خلافت اور بعد امارت قائم گر یان امد عبرتیان دے ار سیاست دانو کو اللہ کہ ڈیموکریسی جمہوریت اور راستہ لیر ہونو دین اسلامی نظام نوئے اسلامی نظام آئے بود صرف اور صرف جہاد اور قتال اور راستہ لیر ایت اللہ اے آن روحنگا ادو جا قوم اے آن روحنگا محبوب قوم ای اونارا افغانستان تو یان پیغام دیده که اونارا یو جهاد ار قتال و راستا اختیار برون ار زین ار جهادی تنظیم کل اسه ای طرف ایان پیغام دیتو ساید ده که اتفاق و اتحاد و ساته آگه بوری بر کوشش برون اللہ تعالی ار بکلون ره حق راستا رو ره ثابت قدمی عطا گروک اللہ تعالی عرب حقیقی معنی مزے جہاد و قتال گریب توفیق عطا گرو امارت اسلامی اور جہاد مزے فتوحات مزے ہیں کوری بسر لتی اڑے دیکھر الحمدللہ اس جہاد اور فویلا دین لتی اج تک موجود ہے سی اڑے اللہ شکر الحمدللہ اے زیان اڑے ابر دیکھی ان یان دے کے امارت اور مجاہد کو لے ہر وقت نیزر قوم اور ورے مہربانی گجے نیزر قوم لو ارے ہمدردی گجے نیزر قوم لوئر محبت گجے ایت اللہ اللہ تعالی ایک امارت تر مجاہد کو لوئے باوجود کمزور ہوئے بر باوجود ضعیف ہوئے بر باوجود عاجز و ناتوان ہوئے بر اللہ تعالی تر رفت و حتا تا گجے کیونکہ قوم اور فواتی لوئر سلون اور قوم اور محبوبیت قوم اور حمایت حاصل گرن یعنو اللہ تعالی نصرت ایت اللہ عرض مجاہد کو لوئے جازریوک جہاد گرر لیکن عرض روحیں گا قوم اور ایک مظلوم قوم اور مہربانی نوگرر اور اتر اور شونہ موڑا ہر قسم اور جرمک کلرے اور ہر قسم اور گناہ کلرے بنیاد بنائے رہے اتر رو رہے ظلم گرر یا نا انصافی گرر اتر رہے اللہ اللہ علیہ نصیحت گرد دیکھی توبہ گرو جہاد بوگا عبادت جہاد اور عبادت رہے اپنا شرائط اور مطابق گرن یا سب سے دور اور ضروری مسئلہ جہاد گرد یہ رہے خونہ مجاہدے عرب قوم رو رہے احسان نو گرے بلکہ زی طرح یہ جہاد گرے رہی طرح صرف اللہ رضا اللہ اللہ ایڑے نیزر مقام بنے بلہ گرد دے ومن جاہد فإنما یجاہد لنفسی ان اللہ لغنی عن العالمین ایت اللہ عرب تو نیزر قوم رو رہے مہربان بنونسا نیزر قوم لے رہے ہمدردی گرونسا نیزر قوم مظلوم قوم رو رہے عطنو تلونسا بلکہ عرب تو صرف اور صرف هدف اور ٹارگٹ کیورے بانونسا برمار بودھسٹک کلر افغانستان امد امارت اسلامی آئے سب سے فویلہ امریکی اور نیٹو کلر مجھے یار بعد اتر زین ایڈے ملی اردو وغیرہ کمانڈوز وغیرہ بنائی انہوں مجھے یار بعد منافق زین اچھلی انہوں باز باز دفع مجھے اور زین مجرم اور ملکی معاملات مجھے گیا کلہ سے اتر آرے بشک تو بشی کو جدو لے زیولم مائی ڈائی ہے ایت اللہ نیزر قوم اور ہمدردی نیزر قوم اور حمایت اور نیزر قوم اور تائید اور حاصل گریب اللہ کوشش گریب اللہ آئے نیزر مجاہد بھائیو کلر ساتھیو کلر نصیحت گری وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.